الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم ومنهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون صدق الله العظيم فجاء محمد سراج منيرا فصلوا عليه كثيرا كثيرا سورة مائدة آية نمبر 66 ارشاد باری تعالی ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل اور اگر یہ لوگ تورات اور انجیل کو قائم کرتے اقام وما انزل الیہم من ربہم اور جو کچھ ان کے پروردگار کی طرف سے ان پر نازل کیا گیا اس پر قائم رکھتے لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ تو آسمانوں سے بھی ان کے لیے رزق برستا وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ اور ان کے پاؤں کے نیچے سے بھی رزق ابلتا یعنی مطلب کیا کہ اللہ رب العالمین اپنی رحمتوں اور برکتوں کے خزانوں کے منہ کھول دیتا منہم امۃ مقتصدہ ان میں سے کچھ تو میانہ روی پر قائم ہیں لوگ وَقَسِيرٌ مِّنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ اور ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جو بہت برے کام کر رہی ہے یہ تو اس کا سادہ سا ترجمہ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ اگر یہ اپنی زندگیوں میں انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر تورات و انجیل کے اصولوں اور قانون کو نافذ کرتے وما انزل الیہم ربہم اور جو دیگر قوموں دیگر حالات میں مختلف زمانوں پہ ان پہ نازل ہوا کیونکہ بے شمار نبی اور رسول آئے اس پر یہ عمل پیرا رہتے تو پھر ان پر لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ تو آسمانوں سے بھی ان پر رحمتیں ہی رحمتیں ان پر رزق ہی رزق نازل ہوتا اور زمین بھی اپنے خزانے اگل دیتی ذرا اس آیت کے آئینے میں ہم اپنا چہرہ بھی دیکھتے ہیں جب اسلام دنیا میں آیا اس وقت بھی دنیا میں بڑی تنگی تھی دو دو تین تین دن فاقے سے گزرتے تھے لیکن جب اسلام کی بہار آئے اور اسلامی نظام کو نافذ کیا گیا اسلام کو قائم کیا گیا اسلامی حکومت کو قائم کیا گیا اللہ نے لفظ بڑا خوبصورت استعمال فرمایا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ
جب مسلمانوں نے قرآن کو قائم کیا، قرآن کی حکومت کو قائم کیا، اسلامی نظام کو قائم کیا، تو پھر ایسی بہار آئی، ایسی بہار آئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب اپنے بیٹھک میں داخل ہوتا تو ٹخنوں تک قلین کے اندر میرے پاؤں دھنس جاتے، اتنا نرم و نازک اور اتنا وہ اچھا قلین تھا۔ اور فرماتے بخ بخ ابو ہریرہ، تم وہی ہو جو بھوک اور پیاس سے نڈال گلی میں گر پڑتے تھے۔ پھر جب اسلام کو قائم کیا گیا، اسلامی حکومت کو، اسلامی نظام کو قائم کیا گیا، تو کوئی زکوٰۃ لینے والا نظر نہیں آتا تھا۔ اور پھر جب اسلامی حکومت قائم ہوئی تو دنیا میں بہترین امن و ایمان قائم ہوا، اور جب خلافت کو ختم کیا گیا تو پہلی جنگ ہوئی، عالمی پہلی جنگ ہوئی، فرسٹ ورلڈ وار ہوئی، پھر دوسری بھی ہوئی، پھر تیسری ہونے والی ہے۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ میرے مال و جان میں برکت ہو تو اپنے والدین کی خدمت کرو۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میری عمر میں برکت ہو، میری عمر میں دراز ہو، تو اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے۔ یہ کیا ہے؟ یہی تو اسلام کو قائم کرنا ہے۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان یہ بھی موجود ہے، جب امام مہدی کا دور آئے گا، جب حضرت عیسیٰ کا دور آئے گا، تو زمین اپنے سارے خزانے اگل دے گی۔ وہ اتنا بانٹیں گے، اتنا بانٹیں گے کہ لوگ کہیں گے بس بس ہمیں نہیں چاہیے۔ کیوں ایسا ہوگا؟ نظام اسلامی ہوگا، اسلام اور قرآن کو قائم کیا گیا ہوگا۔ یہ ساری تنگی کیوں ہے؟ ہم نے اپنی انفرادی زندگیوں میں بھی اسلام کو نکال دیا، اور اجتماعی زندگیوں میں تو اسلام پہلے ہی نکل گیا، حکومتوں سے تو اسلام پہلے ہی نکل گیا۔ ہم نے اپنی انفرادی زندگیوں میں بھی اسلام نکال دیا۔ جس نے جس قدر اپنی انفرادی زندگی میں بھی اسلام کو قائم کیا ہوا ہے، وہ اس قدر پرسکون زندگی بسر کر رہا ہے۔ باوضو مسجد میں بیٹھا ہوں، یہ کوئی ایسے نہیں بات میں نے کہی، بے شک ازما کے دیکھ لیں، اپنے اپنے گریبان کے اندر جھانک کے دیکھ لیں، جتنا کوئی اسلام کے اوپر عمل پیرا ہے اس کی زندگی میں اتنا ہی سکون اور اتنا ہی امن و چین ہے، اتنی ہی برکت ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ اپنی زندگی میں اسلام کو، قرآن کو قائم بھی کرے، پھر زندگی میں برکت نہ ہو، زندگی میں امن نہ ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ تو آج بھی یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے، اگر پہلی قوموں کے لیے یہ ہے کہ اگر وہ قائم کرتے تو یہ ساری نعمتیں ان کے لیے عام ہو جاتی، تو کیا ہم اللہ اور اللہ کے قرآن کو اگر نافذ کریں گے، قائم کریں گے، اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات پر عمل پیرا ہوں گے، تو کیا ہمارے لیے نعمتیں نہیں ہوں گی؟ ہوں گی۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ایسا ہوگا جب سے خلافت کو ختم کیا گیا، تب سے لے کر دنیا تباہی کے دانے کی طرف جا رہی ہے۔ تنگی ہی تنگی کا زمانہ ہے، معاشی لحاظ سے، اخلاقی لحاظ سے دنیا تباہ ہو رہی ہے۔ اور جن ملکوں کی ہم بات کرتے ہیں نا، یورپ اور دوسرے تیسرے ملک، انہوں نے بہت زیادہ اسلامی اصولوں کو اپنے معاشرے میں نافذ کیا ہوا ہے، اس لیے اس کی برکت ہے۔ وہ جھوٹ نہیں بولتے،
وہ ایمانداری سے چلتے ہیں، ان میں جتنے جہاں جہاں وہ اسلام انہوں نے نافذ کیا ہے وہاں وہاں برکتیں ہی برکتیں ہیں، جن اصولوں پر اسلامی اصولوں پر انہوں نے عمل کیا ہے وہاں برکتیں ہیں۔ اور میں نے یہ واقعہ پہلے بھی سنایا تھا، کہ ایک مہمان آیا، میں صبح جا رہا تھا سکول میں، تو میں نے اسے بٹھایا، تو میں نے وہ یورپ میں، تو میں نے پوچھا کہ وہاں کی کوئی خاص بات تو بتاؤ۔ کہنے لگا ڈاکٹر صاحب میرا ایک دوست غالباً جرمن میں رہتا تھا، بڑی پرانی بات ہے، تو وہ ایجنسی کا کوئی بندہ تھا، ملازم تھا، میرے اس کے ساتھ دوستی ہو گئی۔ میں نے اسے پوچھا کہ تمہارا ملک اتنی جلدی ترقی کر گیا، اس ترقی کا راز کیا ہے؟ تو وہ کہتا، وہ ٹال مٹول کر دیتا۔ ایک دن میں نے اسے بڑا مجبور کیا تو وہ اندر گیا اور جا کے ایک کتاب پکڑ لایا اور کہنے لگا ہماری ترقی کا راز یہ ہے۔ جب میں نے کھولا تو قرآن پاک، اور اس نے بڑی عجیب بات کہی، جس جس اس کتاب کے جس جس قانون اور رسول کو ہم نے اپنایا ہے وہاں ہم ترقی کر گئے ہیں، اور جس جس قانون اور رسول کو چھوڑا ہے وہاں ہم فلاپ ہو گئے ہیں، وہاں ہم ناکام ہو گئے ہیں۔ ایک غیر مسلم کہہ رہا ہے، یہی چیز تو سمجھائی جا رہی ہے۔ ہم ان آیتوں کو پڑھ کے گزر جاتے ہیں، ہم اپنے حالات کو نہیں دیکھتے، اپنے آپ کو اپنے اوپر نہیں لاگو کرتے، ہم اس قرآن کے آئینے میں اپنے آپ کو نہیں اتار کے دیکھتے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمیں کہاں کھڑا ہونا چاہیے تھا، ہم کہاں کھڑے ہو گئے۔ آج بھی اگر ہم واپس اللہ کے دین کی طرف آئیں، اللہ کے دین کو نافذ کریں، وہی بہار واپس لوٹا سکتی ہے، وہی بہار واپس آ سکتی ہے۔ تو اللہ نے فرمایا اس قوم کے بارے میں جو پہلی ہو گئی، تورات اور انجیل کو ماننے والے یہود و نصارہ، فرمایا منہم امت مقتصدہ، کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو میانہ روی پہ چل رہے ہیں، اور ان میں اکثریت کن لوگوں کی ہے؟ فرمایا وکثیر منہم ساء ما یعملون، اور اکثریت ان لوگوں کی ہے جو بہت برے کام کرتے ہیں، جو برے برے کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ آج ہم اپنے آپ کو بھی دیکھ لینا، کتنی دفعہ میں دیکھتا ہوں، آپ بھی دیکھتے ہیں، کتنا بڑا گاؤں ہے، ایک قصبہ ہے، اور مسجدیں کیسے خالی ہیں، ان میں تو جگہ کم پڑ جانی چاہیے تھی، لیکن کیا ہے، ایک صف دو صف، یہی ہے نا۔ کیا باقیوں نے کلمہ نہیں پڑھا؟ کیا باقیوں کے لیے نماز نہیں؟ کس طرف جا رہے ہیں ہم؟ ارے میرے بھائی، قبر کی طرف جا رہے ہیں۔ کسی کو کوئی مغالتا نہیں ہونا چاہیے، ہم قبر کی طرف جا رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں شاید کامیابی کی طرف جا رہے ہیں، ہم بڑا کوئی تیر مار رہے ہیں۔ نا میرے بھائی، آج بھی اگر تم چاہتے ہو کہ میری زندگی پر سکون ہو تو پھر اللہ کے آگے جھک جائیں، اگر اللہ کے آگے نہیں جھکیں گے تو پھر سارے زمانے کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، یہ اللہ کا اصول ہے، جب ہم اللہ کے جو اللہ کے سامنے جھکتا ہے وہ دیگر کے سامنے جھکنے سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اور جو اس کے سامنے نہیں جھکتا پھر وہ ہر کسی کے آگے ہی جھکتا رہتا ہے۔ اللہ کرے ہم اس دین کو دوبارہ نافذ کر سکیں۔
ہم اس قرآن کو دوبارہ نافذ کر سکیں، اس قرآن کو دوبارہ قائم کر سکیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں پر عمل پیرا ہو سکیں، اور اس دین کی حفاظت کر سکیں، اور اس دنیا اس دین کو اس دنیا پہ نافذ کر سکیں. اور اسی کوشش میں اللہ کرے ہماری زندگی بسر ہو، اور اللہ کرے اسی راستے میں موت آ جائے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ.